يسوع نفسه خوشدام سلام ہم کلام مقدس میں سے مقدس متی کی انجیل اس کا چوتھا باب اس کی پہلی سے گیارہ آیت تک پڑھیں گے۔ اس وقت روح یسوع کو جنگل میں لے گئے تاکہ ابلیس سے آزمایا جائے اور 40 دن اور 40 رات فاقہ کر کے آخر کو اسے پوچھا اور آزمانے والے نے پاس آ کر اس سے کہا اگر تو خدا کا بیٹا ہے تو فرما کہ یہ پتھر روٹیاں بن جائیں۔ اس نے جواب میں کہا لکھا ہے کہ آدمی سے روٹی ہی سے جیتا نہ رہے بلکہ ہر بات سے جو خدا کے منہ سے نکلتی ہے۔ تب ابلیس اسے مقدس شہر میں لے گیا اور ہیکل کے کنگے پر کھڑا کر کے اسے کہا کہ اگر تو خدا کا بیٹا ہے تو اپنے تئیں نیچے گرا دے کیونکہ لکھا ہے کہ وہ تیری بابت اپنے فرشتوں کو حکم دے گا اور وہ تجھے ہاتھوں پر اٹھا دیں گے، ایسا نہ ہو کہ تیرے پاؤں کو پتھر سے کھیل دے۔ یسوع نے اس سے کہا یہ بھی لکھا ہے کہ تو خداوند اپنے خدا کی آزمائش نہ ہو۔ پھر ابلیس اسے ایک بہت اونچے پہاڑ پر لے گیا اور دنیا کی سب سلطنتیں اور ان کی شان و شوکت اسے دکھائی اور اس سے کہا اگر تو چپ کر مجھے سجدہ کرے تو یہ سب کچھ تجھے دے دوں گا۔ یسوع نے اس سے کہا اے شیطان دور ہو، کیونکہ لکھا ہے کہ تو اپنے خداوند کو سجدہ کر اور صرف اسی کی عبادت کر۔ تب ابلیس اس کے پاس سے چلا گیا اور دیکھو فرشتے آ کر اس کی خدمت کرنے لگے۔ قرآن کے پاک نام سے پڑھے سنیں گے۔ آمین آمین۔